قسم ایسی بھی ہے جو 1350 سے 3500 میٹر کی بلندی پر رہتی ہے، 1350 to 3500 میٹرز۔ دراصل یہ پہاڑی جنگلات میں پائی جانے والے بلبل ہیں۔ اس کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس کے سر پر خوش نما تاج ہوتا، اس کی آوازیں نہایت باریک اور تیز ہوا کرتی ہیں۔ یوں تو بلبل کے بہت سے دشمن ہیں، مگر بلبل کا سب سے خصوصی دشمن الو ہے، جو بلبل کا بکثرت شکار کرتا ہے۔ روایتی دشمن، یعنی ہمارا بھی کوئی نہ کوئی روایتی دشمن ہوتا ہے۔ نیکوکاروں کا روایتی دشمن کون، نیکی کا دشمن کون؟ تو اپنے روایتی دشمن کو پہچانیے اور اپنے مد مقابل سے مقابلے کا ذہن بنائیے۔ بلبل کی تعداد میں پوری دنیا میں ایک نمایاں کمی واقع ہو چکی ہے۔ صرف یورپ میں ایک رپورٹ کے اعداد و شمار کے مطابق صرف 1980 سے 2005 کے درمیان ان کی تعداد میں 63% کمی ہوئی ہے۔ 1980 to 2005 میں ان کی تعداد میں 63% کمی واقع ہو چکی ہے۔ ماہرین اس کمی کی بنیادی وجہ جنگلاتی علاقوں میں مصنوعی تبدیلیوں کا واقع ہونا بیان کرتے ہیں، مگر عوامل میں چرنے والے جانوروں کا چراہ گاہوں کو نقصان پہنچانا، ماحولیاتی تبدیلیوں کے باعث ان کی رہائشی علاقوں کا تباہ ہونا اور موسم بہار میں ٹھنڈ کا بڑھ جانا شامل ہے۔ ان عوامل سے نہ صرف یہ کہ ان کی آبادی پر بہت برا اثر پڑا، بلکہ بچوں کی افزائش بھی نمایاں طور پر کم ہو گئی۔ یاد رکھیے کہ جنگلات قدرتی چیز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھی نعمت ہمیں عطا فرمائی، ہمیں اس کی رکھوالی کا جس قدر ممکن ہو اقدام کرنا چاہیے۔ جنگلات کی وجہ سے بارشیں بھی ہوتی ہیں، جنگلات ہمارے ماحول کو اچھا بھی رکھتا ہے اور اس کے کئی قسم کے فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ جنگلات کی کمی سے جہاں بہت سی مخلوق متاثر ہوتی، بہت سی چیزیں جو ہماری خوراک اور ہمارے ساتھ ہمارے معاشرے کا حصہ ہوتا ہے وہ تباہ ہو جاتے ہیں، وہاں جنگلات کی کمی کی وجہ سے پولوشن زیادہ ہوتا اور دیگر کئی قسم کے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو جنگلات کی زیادتی ایک اچھے ماحول کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ جس قدر جنگلات زیادہ ہوں اس قدر فوائد بھی زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ جانور بھی ہم سے جنگلات کی کمی کی وجہ سے رخصت ہوا چاہتا ہے، یا مطلب ایک تعداد کم ہو چکی۔ ہمارے ماحول میں بھی بلبل کا ثقافتی طور پر ایک کردار ہے، اور وہ اس طرح کہ یہ نہ صرف اپنی خوبصورت آواز سے ماحول پرکشش کرتا، بلکہ درختوں اور پتوں کو نقصان پہنچانے والے کیڑے مکوڑوں کو کھا کر ہمارے ماحول میں ایک اہم کردار ادا کرتا۔ خیر، اس کردار سے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی بعض مخلوقات ہمارے لیے خدمت کر رہی ہیں۔ یہ کیڑے کھا رہے ہیں اور ہمیں کیڑوں سے بچا رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کئی مخلوقات انسان کے لیے گویا نعمتیں ہیں، اور انسان کے لیے بہت کچھ مہیا کر رہی ہیں، اور انسان کی توجہ بھی نہیں۔ یہ تو وہ نعمتیں جو آنکھوں سے پوشیدہ ہیں، اور جو ہمارے سامنے آنکھوں کے سامنے جتنی نعمتیں ہیں ہم ان کا بھی شکر ادا نہیں کر پا رہے، تو ان نعمتوں کے شکر کا کیسے ذہن بنائیے۔ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں آئیے، مدنی قافلوں کا سفر اختیار فرمائیے، راہ خدا عز و جل میں تن من دھن کے ساتھ شامل ہو جائیے، اور اس کاروان اہل سنت میں کا حصہ بن کر خوب سنت کی خدمت میں مصروف ہو جائیں۔ انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے پابند سنت بننے، گناہوں سے نفرت کرنے اور ایمان کی حفاظت کے لیے کڑنے کا ذہن بنے گا۔ بہرحال بلبل ثقافتی طور پر ہماری اس معاشرے کا ایک ایسا حصہ ہے کہ یہ تعلیم بھی قبول کرتا، اور اس کا خاص ماہرین جو ہیں ان کو بہت زیادہ دلچسپی کے ساتھ اس جانور کے ساتھ تعلق رہتا ہے، اور وہ اس کے شوق رہتے ہیں آوازیں سکھانے اور اس قسم کے معاملات کے حوالے سے۔ مزید یہ کہ ادب سے بھی اس کو بہت زیادہ یوں سمجھیے کہ واسطہ ہے اس جانور کو۔ اب یہ ادب سے وہ ادب مراد نہیں ہے کہ آداب عرض اور ادب جناب اور ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوئے، ادب سے یہ لغت کا ادب مراد ہے، جیسے اردو ادب، اور خصوصاً شاعری سے بھی اس کا بہت زیادہ تعلق ہے، اور شاعری میں بھی لفظ بلبل کو نہایت اہمیت حاصل ہے، خاص مقام حاصل ہے، اور شعراء بلبل کی آواز کو بہت زیادہ نمایاں طور پر استعمال کرتے، اور بطور تعریف اس کا استعمال کیا جاتا۔
خوش الہان شخص کو بھی بلبل کہا جاتا ہے، مگر ہمارے ہاں جو عام طور پہ شاعری ہوتی ہے اس کا استعمال درست نہیں ہوتا، اور بلبل کے لفظ کو جس انداز سے استعمال کیا جاتا ہے، عشق مجازی کے اندر اس کا استعمال کرنا اور پتہ نہیں کیا کیا کرنا، شعرا وہ کے بارے میں امیر علیہ سنت فرماتے، ایک شاعر کہتا ہے کہ جہنم کو بھر دیں گے شاعر ہمارے. تو ہماری شاعری کا تو پیٹرن اس طرف جا رہا ہے، تو اس والی شاعری کو روکیے، اپنے قلم کو تھامیے اور پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی کیجیے، ان کی نعتیں لکھیے، یعنی ایسے قلم لکھیں، ایسے اشعار لکھیں جس سے فائدہ حاصل ہو. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائیے، سب سے بڑھ کر حمد ہے، اللہ تعالیٰ کی حمد کرے، مناجات ہے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں لکھے، استغاثہ کرے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سے، اپنے حال پر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ کا طالب ہو، اپنے معاملات میں ان سے برکتیں چاہے. اسی طرح منقبت لکھے، کبھی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف لکھے، کبھی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف لکھے، تو کبھی مشائخ کی تعریف لکھے. مگر یاد رکھیے کہ لکھنے کے لیے بہت چیزوں کی احتیاط ضروری ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے بارے میں قرآن و حدیث پر جب تک صحیح طریقے سے علم نہ ہو اور عمل نہ ہو تو پھر یہ چیزیں ہم نہیں لکھ پائیں گے. اللہ تعالیٰ کے لیے کون سا کلمہ لکھ سکتے ہیں، نہیں لکھ سکتے، کون سا وصف ہے وہ رب تعالیٰ کے لیے بولا جا سکتا ہے، کون سا لفظ رب تعالیٰ کے لیے نہیں بولا جاتا. تو اب یہ چیز کا فرق، اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کر رہے ہیں تو کون سا لقب آپ کے شایان شان ہے، کون سا لقب شایان شان نہیں ہے، اس کا فرق یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے. اس لیے امیر علیہ سنت فرماتے کہ شاعری سے دور ہی رہنا چاہیے. لکھے ہوئے کلام امیر علیہ سنت کے بھی کلام ہے، سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حدائق بخشش اور امیر علیہ سنت کا وسائل بخشش، آپ کو ذوق نعت ملے گا اور کیا کیا آپ کو کلام ملیں گے. مولانا حسن رضا خان علیہ رحمۃ اللہ الرحمان کے کلام پڑھیے، بزرگوں کے کلام پڑھیے اور جھومیے. اور خوش الہان کا جب اس انداز سے کلام پڑھنا ہو تو اس خوش الہان کو بھی بلبل کہا جاتا. دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے مرحوم نگران و مشہور خوش الہان نعت خوان حاجی مشتاق اتاری علیہ رحمۃ اللہ الباری کو بھی بلبل مدینہ کہا جاتا تھا. تو ایسی بلبل کا ایسا لقب تو کیا کہیں حاجی مشتاق اتاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو، جو کہ اتار کے پیارے بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. مادہ بلبل زمین پر یا زمین کے قریب گھنی جھاڑیوں میں بہت گہرا گھونسلہ بناتے ہیں، یعنی بالکل ایسا جیسے پیک. اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی محفوظ اور پوشیدہ مقام پر گھونسلہ بنائے. یہ گھونسلہ خشک پتوں اور ٹہنیوں کے بنایا جاتا ہے. مادہ بلبل گھونسلے کے اندر گھاس اور پر وغیرہ بچھا دیتی ہے. مادہ ایک وقت میں 3 سے 5 انڈے دیتی ہے. بلبل کے انڈے کی لمبائی 21 ملی میٹر اور چوڑائی 16 ملی میٹر تک ہوتی ہے، یعنی 21 ملی میٹر، اور اس کی چوڑائی جو ہے وہ 16 ملی میٹر تک ہوتی ہے. اس کا وزن تقریباً 2.7 گرام 2.7 گرامز تک ہوتا ہے. فقط مادہ انڈے سینے کا کام دیتی ہے. انڈے سینے کے دوران 11 سے 12 دن تک یہ پیریڈ اس کے سینے کا ہوا کرتا ہے، 11 to 12 days. انڈوں سے بچے باہر آنے کے بعد نر اور مادہ اس وقت تک بچوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں جب تک کہ وہ اپنی حفاظت و بقا خود نہ سیکھ لیں. بلبل کی اوسط عمر 5 سال ہوتی ہے، جبکہ اس کی زیادہ سے زیادہ عمر 8 سال تک ہوتی ہے. مدنی چینل دیکھتے رہیے، غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، توبوا الی اللہ استغفر اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.